اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں کوئٹہ والوں آنکھیں دیکھ رہی ہیں اور کان سن رہے ہیں اس جلسے پہ نظر ہے کس کی نظر ہے سننا چاہتے ہو حوصلہ ہے بلوچستان ہاؤس میں بیٹھے ہوئے حکمرانوں کی نظر ہے نکل سکتے ہو حوصلہ ہے تو نکلنا پڑے گا کوئٹہ کے عوام کبھی عرصے سے مایوس تھے مایوس سے بد دل تھے بڑے عرصے کے